فرماتے ہیں ارشاد فرمایا جناب ختم المرتبت حضور اقدس اطہار صلی اللہ علیہ وسلم وشرف وکرم حدثوا عنی بما تسمعون، اے میری امت کے لوگوں جو کچھ میری طرف سے حدیث تم سنو، اس کو آگے بیان کرو، جو حدیث تم سن رہے ہو، جو حضور کی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ مبارک یہ آپ تک پہنچ رہے ہیں، فرمایا ان کو آگے بیان کرو، ولا یحل للرجل ان یکذب علی، کسی انسان پر یہ حلال نہیں ہے کہ یہ کہ جھوٹ باندھے میرے پر کہ میں نے وہ لفظ نہ کہا ہو اور وہ شخص اس لفظ کو کہے تو میرے پر جھوٹ ہو جائے گا، میں نے جب بات کہی نہیں تو کیوں ہوتی ہے، یعنی یوں سمجھو کہ لفظ آیا ہے نا، لفظ کو غلط صرف نام کے بغیر حدیث کا پڑھنا اشد مشکل ہے، صرف نام ہوگی حدیث آسان ہوگی، صرف نام کے بغیر زبر زیر کی غلطیاں آتی ہیں، جب غلط لفظ حدیث کا پڑھا گیا حضور نے وہ پڑھا نہیں، اب اس کے لیے کیا ہے، فرمایا بونی لہ بیت فی جہنم، اس کے لیے ایک ایک حرف پر ایک جہنم کا مکان بن جاتا ہے، جس طرح نبی پر جھوٹ بولے گا، یعنی پیغمبر کی حدیث کا سننا سنانا اتنا بڑا ثواب ہے جس کی کوئی انتہا نہیں، جب آپ سنتے ہیں نا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اب اس فرمایا کا لفظ آ جائے تو تمام امت پر فرض ہو جاتا ہے کان لگانا کہ میرے نبی نے کیا فرمایا، اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کلام اگلی سنائی گئی آپ کے کانوں سے رستے سے گزرتی ہوئی براہ راست دل کو جا کر منور کرتی ہے، یہ حدیث کا خاصہ ہے، یہی الفاظ کفار سنتے تھے تو صحابی بن جاتے تھے، بات تو یہی تھی نا میرے نبی کی، ان الفاظ کے اندر وہ انوارات ہیں اور ان کے اندر وہ فیوزات ہیں کہ انہی لفظوں کو کافروں نے سنا ہے تم صحابی بن گئے، جن پر جہنم حرام اور جنت واجب ہو گئی، تو اب جب ہم سنیں گے تو ہمارا کتنا مقام بن جائے گا، ایک حدیث سننے کے اندر جو مرتبہ حاصل ہوتا ہے، عبادت کرتے رہ جاؤ اس مقام پر انسان نہیں پہنچ سکتا، تو اس واسطے حدیث کا سننا، پہلے زمانے میں یوں ہوتا تھا کوئی محدث آتا، لوگ میلوں کے میل سفر کرتے حدیث سننے کے لیے جاتے تھے تاکہ وہ محدث تشریف لائے ہیں، ہم ان کی خدمت میں حاضر ہو کر حدیث سنے کے حضور علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا ہے، تو آپ الحمدللہ آپ کے گھر کے اندر پیغمبر کی باتیں پہنچ رہی ہیں تو کتنے خوش نصیب آپ ہیں، 14 سال سے آپ حدیث سن رہے ہیں، دونوں وقت حدیث سن رہے ہیں، جو تھوڑا درجہ نہیں ہے، بہت بڑا مقام ہے، حدیث سننے کا خاصہ یہ ہے، قبر کے اندر پیاس لگے گی تو حوض کوثر آئے گا، حشر کے اندر پیاس لگے گی تو حوض کوثر آئے گا، اللہ تعالیٰ وہ پلائیں گے، یہ نبی کی حدیث کے سننے کا خاصہ ہے، عمل تو معاملہ اور بڑا بلند ہے، یہ سننا خود بھی فرض ہے، جب یہ خود فرض ہے تو آپ سنیں گے فرض کی ادائیگی تعداد 1000 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ پر میرے پر احسان فرمائے، میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسنوا اموالکم، اپنے مالوں کی حفاظت کرو، گلے لگا دو،
کے اندر بند کر دو. کس میں؟ بھی زکات. جب زکات ہو گئے مکان تمہارا مال محفوظ ہو جائے گا, ایک پیسہ ضائع نہیں ہوگا جب تم زکات دو گے. فرمایا وَدَّعَوْا مَرْضَكُمْ بِالصَّدَقَةِ, جب تم اپنے مریضوں کے معاملے میں دیکھو گے آرام نہیں آ رہا, اللہ کے رستے میں یہ مال دے دو, خدا مریض کو صحت دے دے گا, اللہ خود معالج بن جائے گا. جب تم خدا کے رستے میں پیسہ پیش کرو گے اللہ خود علاج کر دے گا. فرمایا تمہارے مریضوں کا علاج کیا ہے؟ خدا کے رستے میں دینا, یہ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے. جب آپ خیرات کرتے ہیں, خیرات یہاں سے اوپر جاتی ہے, اوپر سے مصیبت آ رہی ہوتی ہے, یہ دونوں کی جنگ ہو جاتی ہے. اب مصیبت نیچے نہیں آ سکتی, قیامت تک وہی کھڑی رہے گی. جب تک یہ مال کا مامرنے کی کھڑی ہے, وہ مصیبت تو نیچے آنے نہیں دیتی. کئی مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں جب خدا کے رستے میں بندہ دیتا ہے. اور جب انسان روزانہ بلا نارا خیرات کرتا رہے, اللہ کا اتنا احسان ہوگا کہ قبروں سے نکل کر پر لگیں گے اور پروں کے ذریعے جنت میں پہنچ جائیں گے, میدان حشر میں بھی جانا نہیں پڑے گا. سبحان ربی, کئی بندہ کیا ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتے ہیں. فرمایا یہ مستقبل البلا بالدعا, اور آنے والی مصیبتیں جو ہوتی ہیں دعا نیک بندوں سے کراؤ کہ یا اللہ ان نیکوں کے طفیل سے میری اس مصیبت کو جو آنے والی, ایک ہوتی ہے مرض, ایک ہوتی ہے مصیبت. مصیبت اور چیز ہے پریشانی کا آنا, قلت کا ہونا, کام کا نہ ہونا, رکاوٹ کا ہوا ہونا, کئی اس قسم کی مصیبتیں. فرمایا دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کو ختم کر دیتا ہے. دعا مومن کی اتنی نعمت ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. جب مومن دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ اس کے ہاتھ خالی واپس کریں. میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا حجو بالفرائض, فرائض جو حج تمہارے پر فرض ہے اس کو صحیح طریقے سے ادا کرو تاکہ کوئی مستحب بھی تمہارے سے چھوٹنا نہ پائے. صحیح حج کرو گے فَإِنَّا أَعْظَمُ أَجْرًا مِنَ عِشْرِينَ غَزْوَةً, ایک حج کرنا جو صحیح سنت کے مطابق ہو, جس کے اندر کوئی لڑائی بلا رفتا بلا فسوقا بلا جدال فی الحج. قرآن نے فرمایا نہ لڑائی ہو, نہ جھگڑا ہو, نہ گلا ہو, نہ کسی کی شکایت ہو, نہ کسی کے ساتھ بحث ہو, آرام کے ساتھ زبان پر مہر لگا کے جب کوئی حج کرے گا اس کو 20 جہاد کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اب جب یہ بات آئی بات صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ, بال ایسے بھی غربا مساکین ہوں گے جن کو رستے کے خرچے کی وجہ سے حج بھی نہیں کر سکیں گے, بڑھاپے کی وجہ سے, کمزوری کی وجہ سے جہاد بھی نہیں کر سکیں گے, جب یہ دونوں نعمتیں اس کو حاصل نہ ہوں گی یا رسول اللہ پھر اس کے لیے کیا ہوگا؟ نہ تو وہ پیسے ہیں کہ وہ حج کر سکے, نہ وہ قوت ہے کہ جہاد کر سکے. اب وہ کیا ہے؟ فرمایا میرے پر درود بھیج دو, تمہیں 20 حجوں کا اور 20 عمروں کا اور 20 جہادوں کا ثواب اللہ عطا فرما دے گا. کوئی بھی محروم نہیں رہ سکے گا جب تم درود پڑھو گے. درود کی یہ نعمت ایسی ہے, حج سے بھی فائق اور جہاد سے بھی فائق ہے. کتنا بڑا انعام اللہ کے نبی نے ہر کمزور کے لیے عطا فرما دیا. ہر انسان یہ کر سکتا ہے. سارے پڑھو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اب اس کے پڑھنے میں 20 جہاد کا اور حج کا ثواب مل گیا. اتنا بڑا ثواب ہے, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللهم اجعلنا من الذاكرين, اللهم اجعلنا من الشاكرين.
Allahumma